حق تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے، اور مدینے کے خیمے خدا تجھ کو رکھے، مدینے کے خیمے خدا تجھ کو رکھے، غریبوں فقیروں کے اور غلاظت کا بلکہ بلندا ہے ملّا، جو مردہ کہے تم کو وہ مردہ ہے ملّا، تو زندہ ہے ملّا، تو زندہ ہے ملّا، میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے، میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے، لگے گا یوں ہی ان کا چرچا رگے گا، ایک بار سارے پڑھو، رگے گا یوں ہی ان کا چرچا رگے گا، رگے گا یوں ہی ان کا چرچا رگے گا، پڑے خاک ہو جائے چل جانے والے، پڑے خاک ہو جائے چل جانے والے، کبھی اولیاء کے مزاروں سے الجھے، کیسے عجیب لوگ ہیں یہ، کھا کر نیازیں نیازوں سے الجھے، تیرا کھائے تیرے غلاموں سے الجھے، منکر عجب کھانے اڑانے والے، منکر عجب کھانے اڑانے والے، بڑا ہی مزہ دیتا ہے یہ شعر، کہو ذرا سبحان اللہ، بہت کم پڑھا جاتا ہے لیکن یہ بڑا لطف دیتا ہے شعر، اس میں اتنی ایک بندے کو جیسے آس نہیں مل جاتی، امید مل جاتی ہے، ایک دھارس بن جاتی ہے، بندہ پریشان ہوتا ہے اور کوئی بندہ آ کے جو ہے نا آپ کو تسلی دے دیتا ہے، تسلی دلوا دیتا ہے، ایسا معاملہ ہوتا ہے نا تو اس شعر سے ایسا محسوس ہوتا ہے، سیدی اعلی حضرت کا شعر ہے اور تضمین عبید رضا ہے، کہو سبحان اللہ، سبحان اللہ، آپ لکھتے ہیں کہتے ہیں، تڑپ کر جو میں نے صدائے لگائی، کیا
کیا صدا اے مشکل کشا کیجئے مشکل کشائی پھر کیا ہوا تو آقا کی رحمت یہ پیغام لائی کہ آئی شفاعت کی ساعت اب آئی ذرا چین لے گھبرانے والے ذرا چین لے گھبرانے والے ذرا چین گھبرانے والے رضا نفس دشمن گئے دم میں نانا صدا گیت ان کی محبت کے گانا جگر منکروں کے یوں ہی تم جلانا بید رضا ان سے دھوکا نہ کھانا رضا نفس دشمن گئے تم میں نانا دیکھے گئے چند رانے والے